आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। उस शख्स के हवाले से जो आपकी तकदीर में अल्लाह ने लिख दिया होगा, इंशाअल्लाह अगर वो शख्स आपके नसीब में है तो अल्लाह करीम कुछ निशानियाँ आप पर वाज़े फ़रमा देंगे। आपको इससे इंशाअल्लाह तसल्ली होगी, भरोसा होगा। वैसे हर मोमिन को अल्लाह की ज़ात पर भरोसा ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला वो ज़ात अक़दस हैं जो हर चीज़ को करने पर क़ादिर हैं। अल्लाह करीम फ़रमा दें कुन तो वो हो जाता है। तो इस चीज़ पर यकीन होना चाहिए, अल्लाह से माँगना चाहिए। बेशक अल्लाह करीम की ज़ात आपको कभी भी खाली हाथ नहीं लौटा सकती है। तो इस चीज़ पर यकीन होना चाहिए। वीडियो की जानिब बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को एक मर्तबा पढ़कर कमेंट बॉक्स में डन लिख दीजिए। अल्लाह ताला आप पर हामी और नासिर हों, आप पर मेहरबान हों। आप थक चुके हैं, आप मायूस हो चुके हैं। आप जानते हैं इंसान मायूस कब होता है? जब इसे अल्लाह की ताकत पर यकीन बाकी नहीं रहता है, और जब ये बातें भूल जाता है जिसने ये हालात पैदा किए हैं वो इन्हें बदलने पर भी कादिर है। जो शख्स आपकी तकदीर में लिखा होगा, अल्लाह ताला आपको इसके हासिल हो जाने से पहले कुछ निशानियाँ और इशारे वाज़े फरमाएंगे। जब इंसान को ऐसा लगता है कि अब अल्लाह मेरी दुआ कबूल नहीं करेगा, लेकिन इंसान ये भूल जाता है जो रब ये हालात लाए है वो इन हालात को बदलने पर भी कादिर है। अल्लाह ताला तो इस पूरी कायनात का मालिक है, वो इन हालात को बदलने पर कादिर है। अल्लाह तो पूरी कायनात का मालिक है। जो अल्लाह आपके दिल में मोहब्बत डाल सकता है, वो आपको आज़माइश में मुब्तला कर सकता है। जो किसी चीज़ या शख्स को हासिल करने के लिए आपको नमाज़ों तक, सजदों तक, तहज्जुद तक लेकर आ सकता है, तो क्या वो आपके हालात को बदलने पर कादिर नहीं है? ये भी तो हो सकता है कि अल्लाह आपको आज़मा रहा हो, ये देख रहा हो कि आप जिस चीज़ को तलब कर रहे हैं, जिस शख्स को माँग रहे हैं, आप इसे कब तक दुआओं में माँग सकते हैं? आप कितना सब्र कर सकते हैं? अल्लाह पर आपको कितना यकीन है? अल्लाह के ख़ज़ानों से कभी आपको नाउम्मीद नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला आपके सजदों की तड़प को देखना चाहते हैं। वो देखना चाहते हैं ये तड़प कब तक रहती है। अल्लाह ये जानना चाहता है आप कितनी देर सजदों में रोते हैं। याद रखिए, जिस रब के हुक्म के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता, जिसके एक हुक्म से कायनात बनी और एक ही हुक्म पर कायनात मिटा दी जाएगी, तो आप मायूस कैसे हो सकते हैं? जिस अल्लाह ने पूरी कायनात की तख्लीक की, जिस अल्लाह ने इसमें लोग पैदा किए, फिर इन्हें एक दिल अता किया, जिस दिल की तख्लीक अल्लाह ने की, इस अल्लाह को इख्तियार नहीं कि किसी शख्स का दिल आपके लिए बदल दे? कोई भी इंसान जो दुनिया के किसी भी कोने में हो, क्या वो आपको हासिल नहीं हो सकता? आपको लगता है दुनिया की सारी ताकतें आपके खिलाफ हैं, अगर वो शख्स खुद भी आपको इनकार करता है, फिर भी अल्लाह की ज़ात से नाउम्मीद नहीं होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह आपके दिल और इस शख्स के दिल पर इख्तियार रखता है। हदीस में आता है, हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि इंसानों के दिल अल्लाह की 2 उँगलियों के दरमियान हैं। अल्लाह ताला चाहते हैं तो उसको फेर देते हैं, चाहते हैं तो इधर फेर देते हैं। अल्लाह ताला हालात बदलने पर कादिर हैं, अल्लाह ही दिलों को बदलने पर कादिर हैं, अल्लाह ताला मोहब्बतें बदलने पर कादिर हैं, अल्लाह ताला नफ़रतों को मोहब्बत में बदलने पर कादिर हैं। अल्लाह तो हर चीज़ पर कादिर हैं। ये इंसान का यकीन होना चाहिए कि ऐसी चीज़ें, ऐसी दुआएँ जो आप किसी शख्स को पाने के लिए कर रहे हैं या किसी चीज़ की तलब है, तो आप लोग अपनी दुआओं पर यकीन रखें। अल्लाह मौजिज़े करने पर कादिर है। वो आपके लिए अनकरीब ऐसे मौजिज़े कर देगा, ऐसी निशानियाँ ज़ाहिर करेगा जिससे पता चलेगा कि कोई शख्स या चीज़ आपकी तकदीर में लिखी हुई है कि नहीं, जिसको आप हासिल करना चाहते हैं। कोई अधूरी दुआ है, कोई अधूरी ख्वाहिश है, अधूरी ला हासिल चीज़, इसकी क्या वैल्यू है आपकी निगाह में वो आप जानते हैं। आप आपको वो चीज़ कैसे हासिल हो सकती है, तो गौर और फ़िक्र से सुनिएगा मेरे प्यारे सुनने वालों। जब आप दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला कुछ निशानियाँ आपके लिए ज़ाहिर करते हैं, ताकि आप जान सकें अल्लाह वो चीज़ या शख्स आपको ज़रूर अता फ़रमाएँगे। उन निशानियों से आप पर वाज़ेह हो जाता है, इसलिए अपनी दुआओं पर कभी बेएतबारी नहीं लानी चाहिए। बाज़ औक़ात हमारे ज़हन में ये सवालात भी आते हैं कि हम अपनी तकदीर को कैसे जानें? हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे नसीब में क्या लिखा हुआ है?
بعض اوقات ہم کسی خاص موقع، خاص شخص یا خاص حالات کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں اور سوچتے ہیں کیا یہ ہمارے نصیب کا حصہ ہے بھی یا نہیں؟ سچ تو یہ ہے کہ اللہ کی تقدیر کا اپنا ہی انداز ہے، جس کو ہم کبھی بھی نہیں سمجھ سکتے ہیں۔ ہم تو انسان ہیں، ہم تو عام سوچ رکھتے ہیں۔ جو بھی شخص آپ کے نصیب میں اللہ نے لکھا ہوگا، اس میں اللہ تعالیٰ ایک خاص حکمت اللہ نے رکھی ہوتی ہے۔ اللہ کے ہر فیصلے میں خاص حکمت عملی ہوتی ہے۔ اس طرح جو شخص ہمارے نصیب میں لکھ دیا جاتا ہے، تو اس کی خاص نشانی یہ ہے کہ جب آپ کسی شخص سے ملتے ہیں اور ایک خاص مقام تک پہنچتے ہیں تو یہ اتفاق نہیں ہوتا، اس میں اللہ کی حکمت ہوتی ہے۔ اللہ جو راستہ آپ کو دکھاتا ہے وہ صرف آپ کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ آپ کی زندگی میں ایک نیا موڑ ہوتا ہے۔ اللہ کریم آپ کے لیے ایک نیا سبق لے کر آتے ہیں۔ یہ جو نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں، اس میں اللہ کا ایک خاص پیغام چھپا ہوتا ہے۔ ان نشانیوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے، یا پھر کبھی کبھی اپنی ایک ملاقات، ایک لمحہ یا ایک حادثہ ایسا ہوتا ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ہماری تقدیر کا حصہ تھا۔ اللہ کریم وہ آپ پر واضح فرما دیتے ہیں۔ جب آپ کسی ایسے شخص سے ملاقات کرتے ہیں اور پھر وہ شخص آپ کی زندگی میں خاص مقام تک چلا جاتا ہے، یہ آپ کا منصوبہ نہیں ہوتا بلکہ یہ تو اللہ کا منصوبہ ہوتا ہے، یا زندگی میں آسانی کا اچانک مل جانا، یہ سب آپ کے نصیب کے لیے نیا قدم ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رکھا ہوتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نشانی ہے۔ کسی شخص کو دیکھ کر دل میں محبت کا پیدا ہونا، یہ آپ کا منصوبہ نہیں، یہ بھی اللہ کا منصوبہ ہے، یہ اللہ کا پلان ہے جسے آپ نہیں سمجھ سکتے، یا پھر اللہ دیکھتا ہے کہ آپ کس طرح سے اللہ تعالیٰ سے اس کو دعاؤں میں مانگتے ہیں۔ یہ سب اللہ کی منصوبہ بندی ہے۔ پھر آپ اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ جاتے ہیں، تو پھر وہ آپ کے ہر دکھ، ہر تکلیف سے آپ کو نکال کر آسانیوں میں داخل فرماتا ہے۔ جو بھی شخص آپ کے نصیب میں ہوگا، اس کا آپ کی زندگی میں خاص مقام اللہ تعالیٰ بنا دیتے ہیں، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کی زندگی میں خاص مقصد کے لیے آئے گا۔ میں جانتی ہوں آپ اس وقت تکلیف میں ہیں، آپ کو شخص مل نہیں رہا، آپ اس کو دعاؤں میں مانگ رہے ہیں، آپ التجائیں کر رہے ہیں، آپ رو رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے پاس، لیکن کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کی کچھ دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اب تو یہ قبول نہیں ہونی، لیکن آپ اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، دعائیں مانگتے رہیں۔ جس اللہ نے آپ کے دل میں اس شخص کی محبت ڈالی ہے، وہی اللہ آپ کو وہ شخص بھی عطا فرمائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ایک وظیفہ بھی آپ سے ذکر کروں گی۔ جو میری بہنیں، جو میرے بھائی یہ جاننا چاہتے ہیں، انشاءاللہ وہ اس وظیفہ کو بھی اپنا زندگی کا مقصد بنائیں۔ اللہ کریم ان کو ہر دکھ درد سے نکال کر آسانیوں میں داخل فرما دیں گے انشاءاللہ۔ بس آپ بھاگنا چھوڑ دیں، 2 وقت سے پہلے آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ رب تعالیٰ نے ہر چیز پر وقت مقرر کر رکھا ہے، تو وقت سے آگے کبھی دوڑنا نہیں چاہیے۔ کامیابی انسان کو تب ملتی ہے جب آہستہ آہستہ قدم انسان لیتا ہے۔ دیکھیں ایک چھوٹا سا بچہ جب وہ پیدا ہوتا ہے، وہ پیدا ہوتے ہی بھاگنا شروع نہیں کر دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سب چیزوں کے پیچھے آپ کے لیے ایک سبق رکھا ہوا ہے، تو آہستہ آہستہ ان مصلحتوں کو، ان چیزوں کو سمجھتے ہوئے، اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہوئے جب آپ اللہ کے حوالے معاملات کو کر دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فوراً سے آپ کو آزمائش سے نکال دیتے ہیں، اور اس آزمائش کے پیچھے اس چھپی ہوئی مصلحت کو بھی آپ کے سامنے واضح فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح جس طرح سے حضرت یعقوب کو حضرت یوسف کو ملا دیا تھا، اس کے پیچھے مصلحت کیا تھی کہ مصر میں اللہ نے اپنا قانون قائم کرنا تھا، تو اسی طرح سے آپ کی زندگی میں بھی اگر کوئی آپ کو مل نہیں رہا یا کوئی حاصل نہیں ہو رہا، تو اس کے پیچھے ایک بڑا مقصد، ایک بڑی پلاننگ اللہ کی ہوتی ہے۔ جب وہ اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھا دیتے ہیں، آپ کو وہ سبق مل جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اگلے پڑاؤ پر ڈال دیتے ہیں۔ تو اس کو جو ہے وہ سمجھیں کہ آہستہ آہستہ قدم رکھیں گے، اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں گے، اور لا حول ولا قوت الا باللہ کو اپنا ورد خاص بنائیں گے۔ اب جو وقت آگے دوڑ جاتے ہیں، جو بے وقت مطلب پہلے ہی آگے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، اب جو بچہ ابھی نیا نیا چلنا سیکھا ہے، اب وہ بھاگنے کی کوشش کرے گا تو وہ اوندھے منہ نیچے گرے گا۔ بے شک وہ اوندھے منہ نیچے گرے گا، اس کو چوٹ لگ جائے گی۔ اسی طرح سے جو وقت سے پہلے آگے جاتے ہیں یا دوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ خالی ہاتھ رہ جاتے ہیں۔ تو آپ بکھری ہوئی چیزوں کو بکھرا رہنے دیں، وقت آئے گا تو انشاءاللہ خود سمٹ جائیں گی۔ خود کا الجھ جانا خود پر ڈیپینڈٹ کرتا ہے، ہم خود کو خود ہی الجھا لیتے ہیں۔ انسان جو ہے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کریں، اللہ کی ذات پر اعتماد رکھیں کہ جو چیز میں مانگ رہا ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ایک وقت مقررہ پر میرے حصے میں وہ لکھ دی ہے۔ وقت سے پہلے چیزیں مانگتے ہیں، وقت کی رفتار بہت تیز ہے، لیکن آتا اپنے وقت پر ہی ہے۔ انسان کا اختیار کسی چیز پر نہیں ہے، اس کے پاس ایک نعمت ہے، وہ ہے صبر، سہنا،
خود کو صبر کرنے والا بنائیے اور اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے والا بنائیے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ یہ ورد خاص لا حول ولا قوت الا باللہ لازماً آپ جو ہے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں، آپ کی مہربانیاں جاری ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر اس چیز سے نوازے جو آپ اللہ سے مانگتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اللہ کی ذات پر یقین کرنا سیکھیں اور اس مصلحت کو سمجھنا سیکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔